نئی سبا پریزنٹس راہ ہدایت بائے مفتی صادق احمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام آج ہم حضرت ذوالقرنین کے واقعے کی روشنی میں مزید دو قائدانہ صلاحیتوں پر تفصیلی بات کرنے جا رہے ہیں نمبر ایک بے بس قوم کو سہارا دینا سامعین کرام حضرت ذوالقرنین کے دوسرے سفر کا حال بیان کرتے ہوئے قرآن مجید فرماتا ہے حتی اذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا یہاں تک کہ وہ طلوع آفتاب کی سمت آبادی کے آخری کنارے پر جا پہنچا وہاں اس نے سورج کے طلوع کے منظر کو ایسے محسوس کیا جیسے سورج زمین کے اس خطہ پر آباد ایک قوم پر ابھر رہا ہو جس کے لیے ہم نے سورج سے بچاؤ کی خاطر کوئی حجاب تک نہیں بنایا تھا یعنی وہ لوگ بغیر لباس اور مکان کے غاروں میں رہتے تھے حضرت ذوالقرنین مغرب کے بعد مشرق کی سمت اس آبادی میں پہنچے جہاں سورج کے طلوع ہونے کا منظر آیا تھا وہاں ایک ایسی قوم کو پایا جن کے جسموں پر لباس تک نہ تھا ان کے پاس سر چھپانے کے لیے چھت تک نہ تھی بے سہارا کمزور اور لاچار لوگ جانوروں کی طرح غاروں میں زندگی بسر کر رہے تھے یہاں حضرت ذوالقرنین نے اس قوم کی تربیت کی ان کے لیے لباس اور چھت کا انتظام فرمایا اور عزت کے ساتھ زندگی گزارنے کے جوہر سکھائے اور اس قوم کی تمام ضروریات کی کفالت کا بھی انتظام فرمایا حضرت ذوالقرنین کے اس واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حقیقی قائد وہی ہوتا ہے جو کہ نہ صرف قوم کی درماندگی کے مرض کی تشخیص کرے بلکہ اس کا علاج کر کے انہیں ایک باوقار باعزت اور باحمیت قوم میں تبدیل کرتے ہوئے اس کی تمام پریشانیوں اور رنج و آلام کو دور کرنے کے اسباب بھی پیدا فرمائیں نمبر دو ظالم قوم سے نجات دلانا حضرت ذوالقرنین کے تیسرے سفر کے احوال کا ذکر قرآن مجید یوں کرتا ہے ثم اتبع سببا مشرق میں فتوحات مکمل کرنے کے بعد پھر وہ ایک اور راستہ پر چل پڑا حضرت ذوالقرنین نے اپنے سفر کو ختم نہیں کیا بلکہ لوگوں کے اصلاح احوال کی خاطر انہوں نے اپنے سفر کو جاری رکھا یہاں تک کہ وہ ایک ایسی قوم کے پاس پہنچے جو بالکل اجنبی تھی اس کا ذکر قرآن مجید نے یوں فرمایا ہے حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا یہاں تک کہ وہ ایک مقام پر دو پہاڑوں کے درمیان جا پہنچا اس نے ان پہاڑوں کے پیچھے ایک ایسی قوم کو آباد پایا جو کسی کی بات نہیں سمجھ سکتے تھے سامعین کرام حضرت ذوالقرنین نے پہلا سفر ظالم قوم کی طرف کیا انہوں نے دوسرا سفر بے بس قوم کی طرف کیا اور ان کا تیسرا سفر ایسی قوم کی طرف تھا جسے کسی مسیحا کی تلاش تھی اگرچہ اس بارے میں انہیں کچھ سمجھ بوجھ نہیں تھی کہ کسی دوسرے کی بات سمجھ سکتے ہیں مگر ان کے اندر جرأت قوت اور حمیت تھی اور سب سے بڑھ کر یہ کہ انہیں ایک مسیحا کی تلاش بھی تھی جو ان کی مدد کر سکے حضرت ذوالقرنین وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا کہ یاجوج ماجوج قوم نے فساد انگیزی کی انتہا کر دی ہے قرآن بیان کرتا ہے قالوا یا ذا القرنین ان یاجوج ومأجوج مفسدون فی الارض فَهَلْ نَجْعَلُ لَكَ خَرْجًا عَلَىٰ أَن تَجْعَلَ بَيْنَنَا وَبَيْنَهُمْ سَدًّا انہوں نے کہا اے ذوالقرنین بے شک یاجوج اور ماجوج نے زمین میں فساد برپا کر رکھا ہے تو کیا ہم آپ کے لیے اس شرط پر کچھ
مالی خراج مقرر کر دیں کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک بلند دیوار بنا دیں۔ حضرت ذوالقرنین کو اس قوم نے بطور مسیحہ سمجھنے میں دیر نہیں کی، انہیں دیکھتے ہی سمجھ گئے کہ یہی وہ نجات دہندہ ہے جو ہمیں اس وحشی قوم سے نجات دلا سکتا ہے۔ چنانچہ انہوں نے عرض کی کہ آپ کچھ مال کی شرط پر ہمارے اور یاجوج ماجوج کی قوم کے درمیان دیوار بنا دیں۔ سامعین کرام، دو قومیں جن کا ذکر پہلے ہو چکا، ان کے علاوہ مذکورہ بالا واقعہ میں تیسری قوم کی ذبوحالی بھی دیکھ لی۔ سامعین عزام، موجودہ حالات میں مسلمانوں میں بھی یہ تینوں طبقات نظر آتے ہیں۔ ایک مظلوم طبقہ ہے جو ظالم طبقے کے ظلم سے پسا ہوا ہے، دوسرا طبقہ ڈھٹائی اور بے حیائی سے تماشا دیکھ رہا ہے، یہ عیش و عشرت میں پڑا ہے۔ اس بے حیائی میں مبتلا طبقے کے تن پر کوئی لباس نہیں ہے، نہ کلچر ہے، نہ ثقافت ہے، نہ نظام ہے، اسے پرواہ ہی نہیں، بس اپنی مستی میں مست ہے۔ تیسرا طبقہ بنیادی ضرورتوں سے بھی محروم، قسم پرسی کی زندگی بسر کر رہا ہے، لیکن اسے بھی کسی ایسے ہی مسیحا اور ایک انقلابی نظام کی ضرورت کا اشد احساس ہو رہا ہے۔ سامعین کرام، اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہی صورتحال اولین مسلمانوں کی بھی گزری ہے، جس کا ذکر قرآن مجید میں اس طرح کیا گیا ہے: وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، سورہ انفال۔ اور وہ وقت یاد کرو جب تم مکی زندگی میں عدداً تھوڑے یعنی اقلیت میں تھے، ملک میں دبے ہوئے تھے یعنی معاشی طور پر کمزور اور استحصال زدہ تھے، تم اس بات سے بھی خوف زدہ رہتے تھے کہ طاقتور لوگ تمہیں اچک لیں گے، یعنی سماجی طور پر بھی تمہیں آزادی اور تحفظ حاصل نہ تھا۔ پس ہجرت مدینہ کے بعد اس اللہ نے تمہیں آزاد اور محفوظ ٹھکانہ عطا فرما دیا، اور اسلامی حکومت و اقتدار کی صورت میں تمہیں اپنی مدد سے قوت بخشی، اور مواخات، اموال غنیمت اور آزاد معیشت کے ذریعے تمہیں پاکیزہ چیزوں سے روزی عطا فرما دی، تاکہ تم اللہ کی بھرپور بندگی کے ذریعے اس کا شکر بجا لا سکو۔ سامعین کرام، یہاں مسلمانوں کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ وہ وقت یاد کرو جب تم تعداد میں کم تھے اور زمین پر سیاسی، معاشی اور معاشرتی عدم استحکام کا شکار تھے، تمہیں مدد و نصرت کرنے والے ایک طبقے کی ضرورت تھی، تم ڈرتے تھے کہ کہیں ظالم لٹیرے آ کر تمہیں اچکنے لے جائیں، پھر ہم نے تمہیں مدینہ جیسا محفوظ ٹھکانہ عطا کر دیا اور انصار مدینہ جیسے ہمدرد بھائی دیے، جنہوں نے اپنا سب کچھ تم پر نچاور کر دیا، تمہیں طاقتور کر دیا اور تمہارے لیے پاکیزہ رزق کا بندوبست فرما دیا، تاکہ تم اللہ تعالی کا کما حقہ شکر بجا لا سکو۔ سامعین کرام، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ریاست مدینہ کی شکل میں ایک نظام اور ایک ایسے دستور کو متعارف کرایا جس کے تحت ریاست مدینہ میں مقیم اپنے پرائے سب بلا تفریق مذہب و ملت انسانی حقوق کے مستحق قرار دیے گئے۔ اللہ تعالیٰ آج بھی مسلمانوں کے اتحاد و اتفاق کے لیے ایسے ہی لیڈر کو بھیج دیں اور امت مسلحہ کے حال پر رحم فرمائے۔ آمین والسلام۔ اللہ اللہ